السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ روزہ کھولنے کی کوئی بھی دعا نہیں ہے، جو بھی دعا آپ کو یاد ہے روزہ کھولنے کی وہ دعا ضعیف ہے۔ روزہ آپ سے بسم اللہ کہہ کر آپ کھولیے، اور بسم اللہ کہنے کے بعد آپ جب کچھ کھا پی لیں، پانی پی لیا یا کچھ کھا لیا، تب آپ پھر دعا پڑھیں۔ سنن ابو داؤد کی حدیث ہے، حضرت مروان فرماتے ہیں کہ میں نے عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ کو دیکھا، وہ اپنی داڑھی کو مٹھی میں پکڑتے اور جو مٹھی سے زیادہ ہوتی اسے کاٹ دیتے، اور کہتے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب افطار فرماتے تو یہ دعا پڑھتے، ذہب الظماؤ وابتلت العرق وثبت الاجر انشاءاللہ۔ اس کا مطلب ہے پیاس ختم ہو گئی، رگیں تر ہو گئیں، اور اگر اللہ نے چاہا تو ثواب مل گیا۔ تو کوئی بھی دعا نہیں ہے افطار کرتے وقت روزہ کھولنے کی، صرف بسم اللہ کریے اور آپ اپنا روزہ کھول لیجئے۔